بسم الله الرحمن الرحيم. فلما رأى أيديهم لا تصل إليه نكرهم وأوجس منهم خيفة قالوا لا تخف إنا أرسلنا إلى قوم لوط. وامرأته قائمة فضحكت فبشرناها بإسحاق ومن وراء إسحاق يعقوب. قالت يا ويلتى أألد وأنا عجوز وهذا بعلي شيخا إن هذا لشيء عجيب. قالوا أتعجبين من أمر الله رحمة الله وبركاته عليكم أهل البيت إنه حميد مجيد. فلما ذهب عن إبراهيم الروع وجاءته البشرى يجادلنا في قوم لوط إن إبراهيم لحليم أواه منيب. يا إبراهيم أعرض عن هذا إنه قد جاء أمر ربك وإنهم آتيهم عذاب غير مردود. ولما جاءت رسلنا لوطا سيئ بهم وضاق بهم ذرعا وقال هذا يوم عصيب. وجاءه قومه يهرعون إليه ومن قبل كانوا يعملون السيئات. قال يا قوم هؤلاء بناتي هن أطهر لكم فاتقوا الله ولا تخزوني في ضيفي أليس منكم رجل رشيد. قالوا لقد علمت ما لنا في بناتك من حق وإنك لتعلم ما نريد. قال لو أن لي بكم قوة أو آوي إلى ركن شديد. قالوا يا لوط إنا رسل ربك لن يصلوا إليك فأسر بأهلك بقطع من الليل ولا يلتفت منكم أحد إلا امرأتك إنه مصيبها ما أصابهم إن موعدهم الصبح أليس الصبح بقريب. فلما جاء أمرنا جعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليها حجارة من سجيل منضود مسومة عند ربك وما هي من الظالمين ببعيد. وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره ولا تنقصوا المكيال والميزان إني أراكم بخير وإني أخاف عليكم عذاب يوم محيط. ويا قوم أوفوا المكيال والميزان بالقسط ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تعثوا في الأرض مفسدين. بقية الله خير لكم إن كنتم مؤمنين وما أنا عليكم بحفيظ. قالوا يا شعيب أصلاتك تأمرك أن نترك ما يعبد آباؤنا أو أن نفعل في أموالنا ما نشاء إنك لأنت الحليم الرشيد. پھر جب دیکھا کہ ان کے ہاتھ اس کی طرف نہیں بڑھتے تو ان کی طرف سے بدگمان ہوئے اور جی ہی جی میں ان سے ڈر گئے. اس کو وہ فرشتے سمجھے اور کہنے لگے آپ ڈریے نہیں, ہم تو قوم لوط کی طرف ان کی سزا کے لیے بھیجے گئے ہیں. اور ابراہیم علیہ السلام کی بیوی سارا کھڑی ہوئی تھی, وہ یہ خبر سن کر ہنس پڑی. تو ہم نے انہیں فرشتوں کے ذریعے سے اسحاق کے پیدا ہونے کی خوشخبری دی اور اس اسحاق کے بعد یعقوب کی. وہ کہنے لگی اے ہے کیا میں اب بچہ جننے بیٹھوں گی, میں تو بوڑھیا ہوں اور یہ میرے میاں بھی بوڑھے ہیں, یہ تو ایک بڑی تعجب خیز بات ہے. وہ فرشتے بولے ہائیں تم خدا کی قدرت سے تعجب کرتی ہو, اے اہل بیت نبوت تم پر خدا کی رحمت اور اس کی برکتیں نازل ہوں, اس میں شک نہیں کہ وہ قابل حمد و ثنا بزرگ ہے. پھر جب ابراہیم علیہ السلام کے دل سے خوف جاتا رہا اور ان کے پاس اولاد کی خوشخبری بھی آ چکی تو ہم سے قوم لوط کے بارے میں جھگڑنے لگے, ناز سے سفارش کرنے لگے. بے شک ابراہیم بردبار نرم دل ہر بات میں خدا کی طرف رجوع کرنے والے تھے. ہم نے کہا اے ابراہیم اس بات میں ہٹ مت کرو, اس بارے میں جو حکم تمہارے پروردگار کا تھا وہ قطع آ چکا اور اس میں شک نہیں کہ ان پر ایسا عذاب آنے والا ہے جو کسی طرح ٹل نہیں سکتا. اور جب ہمارے بھیجے ہوئے فرشتے لڑکوں کی صورت میں لوط کے پاس آئے تو ان کے خیال سے رنجیدہ ہوئے اور ان کے آنے سے تنگ دل ہو گئے اور یہ کہنے لگے کہ آج کا دن سخت مصیبت کا دن ہے. اور ان کی قوم لڑکوں کا آنا سن کر برے ارادے سے ان کے پاس دوڑتی ہوئی آئی
اور یہ لوگ اس کے قبل بھی برے برے کام کیا کرتے تھے۔ لوط نے جب ان کو آتے دیکھا تو کہا اے میری قوم، یہ میری قوم کی بیٹیاں موجود ہیں، ان سے نکاح کر لو، یہ تمہارے واسطے جائز اور زیادہ صاف ستھری ہیں، تو خدا سے ڈرو اور مجھے میرے مہمان کے بارے میں رسوا نہ کیا کرو، کیا تم میں سے کوئی بھی سمجھدار آدمی نہیں ہے؟ ان کمبختوں نے جواب دیا، تم کو تو خوب معلوم ہے کہ تمہاری قوم کی لڑکیوں کی ہمیں کچھ حاجت نہیں ہے، اور جو بات ہم چاہتے ہیں وہ تو تم خوب جانتے ہو۔ لوط نے کہا، کاش مجھ میں تمہارے مقابلے کی قوت ہوتی یا میں کسی مضبوط قلعے میں پناہ لے سکتا۔ وہ فرشتے بولے، اے لوط علیہ السلام، ہم تمہارے پروردگار کے بھیجے ہوئے فرشتے ہیں، تم گھبراؤ نہیں، یہ لوگ تم تک ہرگز دسترس نہیں پا سکتے، تو تم کچھ رات رہے، اپنے لڑکے بالوں سمیت نکل بھاگو، اور تم میں سے کوئی ادھر مڑ کر بھی نہ دیکھے، مگر تمہاری بیوی کے اس پر بھی یقیناً وہی عذاب نازل ہونے والا ہے جو ان لوگوں پر نازل ہوگا، اور ان کے عذاب کا وعدہ بس صبح ہے، کیا صبح قریب نہیں ہے؟ پھر جب ہمارا عذاب کا حکم آ پہنچا تو ہم نے اس بستی کے زمین کے طبقے الٹ کر اس کے اوپر کے حصے کو اس کے نیچے کا بنا دیا، اور اسے ہم نے کھنجے دار پتھر تابڑ توڑ برسائے جن پر تمہارے پروردگار کی طرف سے نشان بنائے ہوئے تھے، اور وہ بستی ان ظالموں کفار مکہ سے کچھ دور نہیں، اور ہم نے مدین والوں کے پاس ان کے بھائی شعیب کو پیغمبر بنا کر بھیجا، انہوں نے اپنی قوم سے کہا، اے میری قوم، خدا کی عبادت کرو، اس کے سوا کوئی تمہارا معبود نہیں، اور ناپ اور تول میں کمی نہ کیا کرو، میں تو تم کو آسودگی میں دیکھ رہا ہوں، پھر گھٹانے کی کیا ضرورت ہے، اور میں تو تم پر اس دن کے عذاب سے ڈرتا ہوں جو سب کو گھیر لے گا، اور اے میری قوم، پیمانہ اور ترازو انصاف کے ساتھ پورے پورے رکھا کرو، اور لوگوں کو ان کی چیزیں کم نہ دیا کرو، اور روئے زمین میں فساد نہ پھیلاتے پھرو، اگر تم سچے مومن ہو تو خدا کا بقیہ تمہارے واسطے کہیں اچھا ہے، اور میں تو کچھ تمہارا نگہبان نہیں۔ وہ لوگ کہنے لگے، اے شعیب، کیا تمہاری نماز جسے تم پڑھا کرتے ہو تمہیں یہ سکھاتی ہے کہ جن بتوں کی پرستش ہمارے باپ دادا کرتے آئے انہیں ہم چھوڑ بیٹھیں، یا ہم اپنے مالوں میں سے جو کچھ چاہیں کر بیٹھیں؟ تم ہی تو بس ایک بردبار اور سمجھدار رہ گئے ہو۔ سبیل قرآن، ہدایت کا راستہ۔